ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کی نعش مشرقی آذربائیجان کے گہری کھائی سے برآمد ہو چکی ہے۔ ایرانی فوج کی امداد ٹیموں نے گھنے جنگل سے صدر ابراہیم رئیسی کے نعش کو منتقل کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ اتوار کو پیش آئے ہیلی کاپٹر حادثے میں صدر ایران ابراہیم رئیسی جان باخ ہو چکے ہیں۔ ان کے ہمراہ ہیلی کاپٹر میں سوار ایران کے وزیر سمیت دیگر افراد وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان، مشرقی آذربائیجان کے گورنر ملک رحمتی اور صدر کے سیکیورٹی پرسنل سوار تھے۔ سب کی موت ہو چکی ہے۔ ایران کے سرکاری میڈیا اس بات کی اطلاع دی ہے۔ ایرانی صدر رئیسی کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ مشرقی آذربائیجان میں اتوار کو خراب موسم کی وجہ سے اس وقت پیش آیا جب وہ ڈیم کے افتتاح کے بعد واپس تبریز جا رہے تھے۔